سلام بر وارث آدم، سلام بر وارث نوح نبی، سلام بر وارث ابراهیم خلیل، سلام بر وارث آدم اسحاق، سلام بر یوسف صدیق. سلام، آپ کون ہیں؟ تمہاری دلجوئی اور حفاظت پر مامور پروردگار یکتا کا قاصد ہوں، تمہاری حفاظت اور دلجوئی کے لیے. مجھے تنہا مت چھوڑے، مجھے یہاں بہت ڈر لگ رہا ہے. یوسف کو چاہیے کہ سختیاں جھیلنے کا عادی بنے. یاد رکھو، یوسف جب تک کنویں کی گہرائی میں نہیں اترے گا، اوجے کا مال و جاہ و جلال کو نہیں پہنچ سکے گا. تم یہاں اس گہرے کنویں میں نہیں، بلکہ عنایت خداوندی کے سائے میں ہو. اس وعدے کے پورے ہونے میں اب زیادہ دیر نہیں. جان لو یوسف کہ خدا نے تمہیں اپنی نبوت و رسالت کے لیے منتخب کیا ہے، اس قید و بند کے لیے نہیں.